بسم الله الرحمن الرحيم. علامہ اقبال اور ایک دہریے کا عجیب واقعہ۔ کہتے ہیں کہ علامہ اقبال رحمہ اللہ کے پاس ایک دہریہ آیا اور خدا کی ذات کے انکار پر 3 دن تک بحث کرتا رہا۔ علامہ اقبال رحمہ اللہ علیہ وجود باری تعالیٰ پر دلائل دیتے اور اسے قائل کرنے کی ہر ممکن کوشش فرماتے رہے، مگر جب اس دہریے نے حد کراس کر دی، مان ہی نہیں رہا تھا، تو آخر کار علامہ اقبال نے فرمایا، چلو آج میں تمہیں کسی مرد کلندر کے پاس لے جاتا ہوں، شاید اللہ کریم تمہاری قسمت بدل دے۔ چنانچہ علامہ اقبال رحمہ اللہ علیہ اس دہریے کو سلسلہ نقشبندیہ کے عظیم بزرگ حضرت میاں شیر محمد شرقپوری رحمہ اللہ علیہ کی بارگاہ میں لے گئے۔ جو ہی وہ دہریہ حضرت میاں صاحب کے دربار میں پہنچا تو میاں صاحب نے اللہ کا نام لے کر اس کی کمر پر ہاتھ مارا اور کہا، کیوں بھائی، رب ہے کہ نہیں؟ یہ سنتے ہی اس پر خوف سا کچھ عجیب سی کیفیت طاری ہو گئی۔ اللہ نے اس کے دل کو ایمان کے نور سے منور کر دیا اور اس دہریے نے بغیر کسی کلام و دلیل کے تسلیم کر لیا کہ واقعی ایک خدا موجود ہے۔ کہتے ہیں کہ یہ شعر علامہ اقبال رحمہ اللہ نے اسی موقع کی مناسبت سے لکھا تھا۔ کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازوؤں کا، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں۔ میرے پیارے اسلامی بہن بھائیو، صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے اس ویڈیو کو آگے دوستوں تک بھی شیئر کیجئے۔ جزاک اللہ خیرہ۔